السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں پہچان پاکستان نیوز۔ یوسف ناگی گروپ کی عربین ٹریڈنگ سپلائی کمپنی ریاض کی جانب سے مساندہ ویئر ہاؤس میں تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ کمپنی انتظامیہ کی طرف سے یوم الوطنی کی مبارک باد کا پیغام دیتے ہوئے مملکت کی ترقی اور خوشحالی کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا گیا۔ دیکھتے ہیں ریاض سے ذکیر احمد بھٹی کی رپورٹ۔ یوسف ناگی گروپ کی عربین ٹریڈنگ سپلائی کمپنی کی جانب سے مساندہ ویئر ہاؤس میں تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ کمپنی انتظامیہ کی جانب سے یوم الوطنی کی مبارکباد کا پیغام دیتے ہوئے مملکت کی ترقی اور خوشحالی کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا گیا۔ تقریب میں سعودی، پاکستان، بنگلہ دیش، انڈین، فلپائن کے لوگوں نے بھرپور شرکت کی اور سعودی عرب سے اپنے پیار کا اظہار کیا۔ انجینئر دانش ظہیر نے پہچان پاکستان نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے بتایا کہ سعودی عرب ہمارا دوسرا گھر ہے، ہمیں سعودی عرب میں رہتے ہوئے ان کے قانون کی مکمل پاسداری کرنی چاہیے۔ عمر قریشی نے سعودی عرب کی ترقی، خوشحالی سمیت امن اور سلامتی کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا اور کہا کہ پاکستانی عوام سعودی عرب سے ایک دلی وابستگی رکھتی ہے۔ علی جاوید نے کہا کہ شاہ سلیمان بن عبدالعزیز اور ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کی زیر قیادت سعودی وین 2030 تیزی سے ہمکنار ہو رہا ہے۔ ہماری دلی خواہش اور دعا ہے کہ سعودی عرب ایسے ہی ترقی کی منازل طے کرتا رہے اور عالم اسلام سمیت دنیا بھر میں اپنا بہترین کردار ادا کرتا رہے۔ اس موقع پر سعودی عرب اور پاکستانی کمیونٹی نے پہچان پاکستان نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا۔ اهلا وسهلا بالجميع، وبمناسبه اليوم الوطني السعودي 94 نتمنى للوطن الرفعه والعزه، وكل عام والوطن بخير والشعب السعودي العظيم بصحه وعافيه يا رب، ومن قمة إلى قمة بإذن الله تعالى. الله وبركاته. أول شيء أهني الشعب السعودي قيادة وشعبا باليوم الوطني السعيد، ودام عزك يا وطن، وكل عام وأنتم بخير، وإن شاء الله ينعاد علينا أعوام وأعوام بأمن وأمان، وكل سنة وأنتم سالمين إن شاء الله. السلام عليكم. السلام عليكم. جسدي يا ناظرينكو سبكو بتاع حجاج 94 اليوم الوطني ناشونال دي سعودي. آل پرسن مساندہ اسپیشلسٹ اے ٹی ایس، ادھر بہت جوش و خروش پایا جاتا ہے یوم الوطنی کے لحاظ سے، اور سعودی عوام کو بہت بہت مبارک ہو، تھینک یو۔ الشعب السعودی اليوم الوطني اليوم الوطني عايز اهني الملك، ملكنا الملك سلمان وولي العهد محمد بن سلمان، وهني اخواتنا الشعب السعودي، ودم عزك يا وطن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نواف الجدوة من شركة مساندة الوطنية للخدمات اللوجستية قسم الموارد البشرية. حابة أهني المملكة العربية السعودية في هذا اليوم العظيم، اليوم الوطني 94، وحابة أهني المواطنين السعوديين والمقيمين في المملكة بهذا اليوم المبارك.